اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی ویڈیو بہت ہی ایک سینسٹیو ٹاپک پر ہے۔ اس سینسٹیو ٹاپک کو اگر 18+ لوگ ہی دیکھیں تو اچھا ہوگا، اور اگر خواتین بھی نہ سنیں تو بھی اچھا ہوگا، کیونکہ خواتین کا اور انڈر 18 کا اس کو سنے بغیر گزارا ہو سکتا ہے۔ بڑھتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف۔ آج ہم جس ٹاپک پر بات کر رہے ہیں وہ ہے گھر سے بھاگ کر لڑکی کا شادی کرنا۔ لڑکی کا گھر سے بھاگ کر شادی کرنا بہت حساس معاملہ ہے۔ اکثر و بیشتر ایسے لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے جو کہ بھاگ کر شادی کرنا چاہتے ہیں۔ ہم آج ایسے محرکات پر بات کریں گے کہ گھر سے بھاگ کر شادی کیوں کی جاتی ہے۔ میڈیکل سائنس کی روح سے انسان اور حیوانات میں پائے جانے والے جنسی خواہش ایک جسمانی اور فطری عمل ہے، جیسا کہ بھوک اور پیاس ایک جسمانی اور فطری عمل ہے۔ لہٰذا آپ اس سے منہ موڑ کر نہیں رہ سکتے۔ مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے کہ جنسی تسکین کا حصول بھی بھوک ہی کی مانند ہے۔ انسان بھوک کے لیے حرام اشیاء سے پرہیز کرتا ہے، مگر کتنے دن؟ ایک دن، ایک ہفتہ، ایک ماہ، ایک سال، یا یہ صورتحال ہے کہ ایک پاؤں جوانی میں اور دوسرا بڑھاپے میں ہوتا ہے مگر نکاح نہیں ہو رہا۔ آپ اپنے بیٹے کو یہ نہیں کہیں گے کہ صبر کرو، بھوکے رہو، برداشت کرو، مہینے بھوکے رہو۔ اس عمل سے آنکھیں پھیرنا خود کو دھوکہ دینے کے مترادف ہے۔ وقتی طور پر ہم تربیت پر بات نہیں کرتے، کیونکہ بھوک تہذیب کے آداب بھلا دیتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جب جنسی عمل ہماری جبلت میں شامل کر دیا گیا ہے تو پھر اس سے نبرد آزما کیسے ہونا ہے؟ یہ سوال بہت اہم ہے کہ اگر بھوک اور پیاس کے لیے حلال روزی روٹی کمانے کی کوشش کی جاتی ہے تو یہی کوشش جنسی خواہش کی تکمیل کے لیے کیوں نہیں کی جا رہی؟ ہر شخص اس پر مختلف رائے رکھتا ہے۔ بیشتر لوگ روزمرہ معاملات سے واقف نہیں، لہٰذا وہ یہ تاویل دیتے ہیں کہ پہلے لڑکے کو معاشی حوالے سے مضبوط ہونا چاہیے۔ صورتحال یہ ہے کہ آج ایک بے روزگار نوجوان لڑکا سستے انٹرنیٹ پیکج کی بدولت کسی لڑکی سے بات کر رہا ہے۔ وہ لڑکا اپنے معاشی وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے ایک گرل فرینڈ پال رہا ہے، جبکہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ گرل فرینڈ رکھ سکتا ہے تو بیوی کیوں نہیں؟ لہٰذا اس پہلو پر بھی ہم کو کھل کر بات کرنی چاہیے۔ کل ملا کر بات اتنی سی ہے کہ فی زمانہ ہمارے ارد گرد کا ماحول بہت بدل چکا ہے۔ جسمانی ضروریات کے لیے ایک بالغ کے پاس جائز رشتہ ہونا ضروری ہے، یہ رشتہ نکاح ہے۔ ضرورت اب بھی پوری کی جا رہی ہے مگر ناجائز رشتے کے ذریعے۔ بہتر نہیں ہوگا کہ یہ ضرورت جائز رشتے کے ذریعے پوری کی جائے؟ میری نظر میں بہترین حل یہ ہے کہ بلوغت کے ساتھ ہی نکاح کیا جائے، مگر رخصتی میں کچھ تاخیر کی جائے تاکہ دونوں معاشی استحکام کی حد تک پہنچ جائیں۔ منکوہوں سے باتیں کرنا گرل فرینڈ سے آدھی رات کو باتیں کرنے سے قدرے بہتر ہے۔ بالفرض اگر وہ دونوں جسمانی تعلق قائم کر کے جنسی تسکین بھی حاصل کرتے ہیں تو یہ کوئی معیوب نہیں لگے گا۔ یہ نسبت اس کے کہ کوئی لڑکا کسی لڑکی کو گھر سے بھگا کر لے جائے یا کوئی لڑکی کسی لڑکے کے لیے گھر سے بھاگ جائے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ سے نکاح پہلے ہوا تھا، مگر رخصتی بعد میں ہوئی تھی کیونکہ وہ نو عمر تھی۔ ہم اس سنت پر عمل کیوں نہیں کرتے؟ آخری اور سب سے اہم بات، ہمارے معاشرے میں تاخیر سے شادی کا رواج ہماری موجودہ ادھیڑ عمر نسل نے ڈالا ہے۔ ہم سے پہلی نسل میں یہ ایسا بہت کم تھا۔ یہ سب اس موجودہ نسل کا کیا درا ہے، اور بجائے پشیمانی کے وہ پورے دھڑلے سے ایک ہی رٹی رٹائی دلیل دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو ایسے ہی منظور تھا، گویا وہ اپنی غلطیوں کا ذمہ دار بھی مقدر کو ٹھہرا دیتے ہیں۔ کیا ہمیں نہیں معلوم کہ ہمارے دادا پردادا کی شادی کس عمر میں ہوئی تھی؟ یہ وہ تمام باتیں تھیں جو آپ تک پہنچائی گئی ہیں۔ جنہوں نے میری ویڈیو پوری سنی، پوری دیکھی ہے، ان سے میری استدعا یہی ہوگی کہ نکاح کو عام کریں۔ ہم جہاں تک پہنچ چکے ہیں اس کے آگے صرف اور صرف بربادی ہے، اور جو کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ والسلام، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔